इजाजत है आप सबकी, मुझे तालियों से इजाजत दे दीजिए। अब अभी रिवायात हालांकि नहीं है लेकिन अभी दस्तूर हो गया। सदर आली वकार मोहतरम डॉक्टर सैयद फारूक साहब, जिनसे मेरे देरीना ताल्लुक़ हैं पिछले 30-32 सालों से। जब मैंने जामिया ज्वाइन किया 1990 में, तब से ये मुझसे मोहब्बत करते हैं। और इनकी खुसूसियत ये है कि हर शख्स ये सोचता है कि ये उससे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। और बात यही है कि फारूक साहब जिससे भी मिलते हैं उसे खुलूस और मोहब्बत से मिलते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि उर्दू की सरपरस्ती करने का जो जज्बा और शौक इनमें है वो काबिल कदर है, हम उनका एहतराम करते हैं। कनाडा से तशरीफ लाए हमारे करम फरमा मेरे पुराने साथी जावेद काकरू फहीम साहब मेहमान खुसूसी हैं। उनके आने से आज का मुशायरा और बावकार हुआ। शोराए कराम, मेरे मोहतरम डॉक्टर इदरीस साहब, जिनकी कोशिशों से ये इतनी अहम तरीन तकरीबात मुनक्किद हुई। इदरीस भाई, आप बहुत सीधे हैं और ये से आपने किया, ये खूबसूरत माहौल सजाया। 2-3 मिनट में अपनी बात कह के फिर बराह रास्त आपकी शोराए कराम से मुलाकात कराऊंगा। बात ये कहनी है दोस्तों कि ये उर्दू जबान जो हिंदुस्तान में पैदा हुई, ये उर्दू जबान जिसे मीर गालिब ने अपना खून दिया, ये उर्दू जबान जिसमें एक वली सिफत शायर इकबाल ने इसकी कि इस इकबाल को बढ़ाया, ये उर्दू जबान जिसको अमीर खुसरो ने हिंदवी बनाया, ये उर्दू जबान जब कौर महेंद्र सिंह बेदी ने कबूल की तो वो सहर हो गए, ये उर्दू जबान जब कृष्ण बिहारी नूर ने अपनाई तो वो नूर हो गए, ये उर्दू जबान जब दया शंकर ने कबूल की तो नसीम हो गए, ये उर्दू जबान हमारे हिंदुस्तान की जबान है, हिंदुस्तान में पैदा हुई। और हमें ये कहने में फख्र है कि वो लोग जो उर्दू और हिंदी को मजहबों में बांटते हैं वो आज के इस मुशायरे में तशरीफ लाएं, बगैर किसी मजहब की कैद के उर्दू की मोहब्बत में सफ़े सामीन में भी मौजूद है। शोराए कराम भी यहाँ मौजूद हैं। दोस्तों, उस जबान को कोई नहीं मार सकता जिस जुबान के मोहब्बत करने वाले आप जैसे हों। गालिब पर सेमिनार मुनक्किद किया गया, लोगों को एजाज़ात से नवाजा गया, मैं उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूं। लेकिन इदरीस भाई, चलते चलते गुजारिश करूं आपसे और अपनी कमेटी में एक बात रख दीजिए कि दिल्ली की अजीबो गरीब तारीख है, यहां एक अवार्ड अच्छे सामे का भी होना चाहिए, क्योंकि दिल्ली की कोई तारीख बगैर अच्छे सामे के, बगैर अच्छे सामीन के मुशायरे की कामयाबी तक नहीं पहुंचती। मेरी एक तजवीज है, वहां तक पहुंचाइए। मुझे याद है दोस्तों, कौर महेंद्र सिंह बेदी जिस जमाने में उर्दू एकेडमी के चेयरमैन थे, तब उन्होंने शायद 30 या 32 साल 35 साल पहले मुझे नौजवानों के मुशायरे में बुलाया था। मैं उसमें आया था। तो पुरानी दिल्ली के 2 दीवाने सामने रहते थे। उन आने के बाद एक साहब तो थे, शायद पुरानी दिल्ली के लोगों को याद आ जाए, जब वो दाद देते थे तो सर पीटते अपना, वाह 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 वाह। लेकिन एक शख्सियत थे वो। दूसरे एक साहब थे जो इलायची तकसीम किया करते थे, वो भी उर्दू की मोहब्बत में खूब मजे लेते थे। एक और शख्स थे जो शायद उनको पसंद आता था, काकरू साहब, तो उसके आके पगड़ी बांधा करते थे। अफसोस कि ना पगड़ी की अजमत रही, ना पगड़ी वालों की अजमत रही। सवाल यह है, जब पगड़ी की अजमत नहीं होगी तो सरों की अजमत कहां से होगी? ये उर्दू जबान हमारी इज्जत है, हमारी पगड़ी है, हमारा एजाज है। आइए इस उर्दू जबान के लिए इस मुशायरे को आगे बढ़ाएं।
جو ہمارا مقصد ہے، اردو کا مقصد ہے، اور وہ یہ ہے کہ دکھ درد اپنے دل کا کسی سے کہے گا کون. میں آپ کو مشاعرے کے ماحول میں لا رہا ہوں. دکھ درد اپنے دل کا کسی سے کہے گا کون، آپس میں کٹ مریں گے تو آخر بچے گا کون. دکھ درد اپنے دل کا کسی سے کہے گا کون، آپس میں کٹ مریں گے تو آخر بچے گا کون. ہوں گے نہ تم تو لائیں گے بھائی کہاں سے ہم، ہوں گے نہ ہم تو پھر تمہیں بھائی کہے گا کون. حضرات گرامی، یہ اردو زبان جو ہمیں وراثت میں ملی، ہم نے اپنے بچوں کو پڑھانا چھوڑ دیا. مجھے 45 سال مشاعرے کی دنیا میں ہو گئے، لیکن آپ کے درمیان یہ کہتے ہوئے مجھے فخر ہو رہا ہے کہ میرے بچے اردو پڑھتے بھی ہیں، لکھتے بھی ہیں. ہمارے وہ پروفیسر، مجھے کہنے دیجیے، جو اردو کے پروفیسر ہیں بہت سارے، اپنے بچوں کو اردو نہیں پڑھاتے، اور مجھ سے کئی بار گفتگو میں یہ کہا کہ یار اردو کا کوئی مستقبل نہیں ہے تو بچوں کو کانوینٹ میں ڈالنا پڑتا ہے. میں کہتا ہوں آپ کانوینٹ میں ڈالیے لیکن اردو ضرور پڑھائیے، اس لیے کہ لارڈ برنارڈ شاہ، دنیا کے سب سے بڑے ادیب لارڈ برنارڈ شاہ نے کہا ہے کہ جس قوم کو مارنا ہو اس سے اس کی زبان چھین لی جائے. زبان چھیننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کی زبان کھینچ لیں گے. زبان چھیننے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ اس کو اس کی مادری زبان نہیں پڑھائیں گے تو نہ وہ اپنے مذہب کے بارے میں جانے گا، نہ اپنی تہذیب کے بارے میں جانے گا، نہ ہمارے اسلاف کی تاریخ کے بارے میں جانے گا. آئیے یہ عہد کرتے ہیں. بڑی تعداد میں سامعین یہاں موجود نہیں ہیں، لیکن میرے نقطۂ نظر سے یہ تعداد بہت زیادہ ہے، اس لیے کہ ہم تعداد والے نہیں ہیں. کہیں 313 ہیں، کہیں 72 ہیں، اور ہم جیتے ہیں. آج کا مشاعرہ بھی کم تعداد کے باوجود آپ مشاعرہ کامیاب کریں گے. آئیے شعرا کی طرف چلتے ہیں کہ سخن میرا جو ہر سو بولتا ہے، سخن میرا جو ہر سو بولتا ہے، میرے الفاظ میں تو بولتا ہے، مجھے محفوظ لگتا ہے میرا گھر میرا بچہ جب اردو بولتا ہے. یہ اردو زبان کا مشاعرہ، غالب انسٹیٹیوٹ کا مشاعرہ، تاریخی مشاعرہ. بہت سے شعراء کرام، مجھے ادریس بھائی نے بتایا، بہت سے شعراء کرام اس وجہ سے نہیں آ سکے کہ بمبئی میں آج ایک بڑا مشاعرہ ہے، وہاں پیمنٹ زیادہ ہے. لیکن ادریس بھائی، ماجد دیوبندی بھی اس مشاعرے میں مدعو تھا، وہ آپ کے مشاعرے میں آیا. ہماری اپنی ذمہ داریاں، پیسہ بہت کچھ ہے، سب کچھ نہیں ہے، لیکن ہماری تہذیب، ہماری اخلاقیات، ہماری ذمہ داری کیا ہے، ہمیں نبھانی پڑیں گی. ہماری زندگی میں تضاد ہے. ہم لوگ مائک پہ آ کر اخلاق کا درس دیتے ہیں، اور جب مائک سے ہٹتے ہیں تو کچھ بھی نہیں ہوتا جو ہم گفتگو کر رہے تھے. یہ میں کسی کو نہیں کہہ رہا ہوں، میں اپنے گریبان میں جھانک رہا ہوں. میری بھی ذمہ داری ہے، ان لوگوں کی بھی ذمہ داری ہے جو اردو کے حوالے سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں. اس دوران مجھ سے کوئی گستاخی ہوئی ہو تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. سریندر شجر صاحب، آپ جلدی آ گئے، ہمیں تھوڑی دیر ہو گئی تھی آنے میں. آپ سے گزارش ہے اسٹیج پر تشریف لائیں. سریندر شجر صاحب. تو مشاعرہ شروع کریں حضرات. جہاں اہم ترین دلی اور باہر سے تشریف لائے ہوئے شعراء موجود ہوں، وہاں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ کہاں سے مشاعرے کا آغاز کیا جائے. اظہر سعید صاحب، جدہ میں آپ مشاعرے کراتے تھے، وہاں تو جہاں سے مشاعرہ شروع ہو جائے لوگ قیامت ڈھا دیا کرتے تھے. لیکن دلی میں شاید کسی شاعر کو ناظم سے شکایت ہوتی ہے کہ اس سے مشاعرے کا آغاز کرایا جا رہا ہے. لیکن میری سوچ اس سے الگ ہے. وہ سوچ یہ ہے کہ آپ جہاں بھی پڑھیں، اگر آپ شاعر ہیں، آپ کی شاعری اچھی ہے، آپ کا لہجہ اچھا ہے، تو شاعری اپنا مقام خود پیدا کر لیا کرتی ہے. اور اسی حوالے سے میں دلی کے ایک نوجوان شاعر کو زحمت دے رہا ہوں.